بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کے شکر ادا کرنے کی دعا۔ رب اوزعنی ان اشکر نعمتک اللتی انعمت علی وعلی والدی وان اعمل صالحا ترضاہ وادخلنی برحمتک فی عبادک الصالحین۔ اے میرے رب، مجھے توفیق دے کہ میں تیری ان نعمتوں کا شکر ادا کروں جو تو نے مجھے اور میرے والدین کو عطا کی ہیں، اور ہمیشہ نیک کام کرتا رہوں جس سے تو راضی ہو جائے اور مجھے اپنے نیک بندوں میں شامل کر لے۔ اللہ تعالیٰ نے سیدنا سلیمان علیہ السلام کو نبوت کے ساتھ ساتھ بادشاہت بھی عنایت فرمائی تھی، اور انہیں پرندوں اور جانوروں کی بولیاں بھی سکھائی تھی۔ ایک مرتبہ وہ اور ان کا لشکر چیونٹیوں کے میدان سے گزرنے لگے تو ایک چیونٹی نے کہا، اے چیونٹیوں، اپنی بلوں میں گھس جاؤ، کہیں سلیمان اور اس کا لشکر انجانے میں تمہیں رون نہ ڈالے۔ یہ سن کر سلیمان علیہ السلام مسکرائے اور فوراً اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہوئے یہ دعا کی۔